अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके सामने आशिक कौन है और गुस्ताख कौन है उसके मुताल्लिक कुछ अहम बात रखना चाहता हूँ। वो बात ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें और आपको मुसलमान बनाया है, और मुसलमानों के जो जहनों में एक बात होती है कि सबसे बड़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक कौन है, यानी आशिक रसूल कौन है। तो हमारे और आपके जहन में एक बात आता है कि सबसे बड़ा आशिक वो है जो अल्लाह के हुक्मों पे चलता हो, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर चलता हो। बेशक सही बात है, पर हर मुसलमान को अल्लाह रसूल की इताअत करते हुए इतना अकल अल्लाह ने हमें और आपको दे रखा है, और इतना इल्म हमें और आपको सीखना चाहिए कि जो दीन इस्लाम है, जो शरीयत हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, हर मर्द औरत मुसलमान कलमा पढ़ने वाला दीन इस्लाम में चलते हुए दीन में कोई नई चीज ऐड न करे, और दीन में जो कुछ है उससे कुछ बाहर ना निकाले, यानी कमो बेश हमें करने का इख्तियार दीन में नहीं है। अगर कोई मुसलमान अल्लाह के हुक्म हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर चलता है और दीन में कुछ ज्यादती नहीं करता, दीन में कुछ निकालता नहीं, घटाता नहीं, ये मुसलमान अब पूरे तरीके पर अल्लाह के नज़र में और अल्लाह के रसूल के नज़र में कामयाब है। नहीं कि हम अनभक्त हो जाएं, जो हमें कुछ कोई भी कुछ बता दे, ये दीन है, ये दीन है, ये दीन है, तो हम तस्लीम करते चले जाएं और उसको दीन समझकर अमल करना शुरू कर दें। इसी को अनभक्ति कहते हैं। ये सबकी सुनना और सबकी मानना नहीं, सुनेंगे सबकी पर मानेंगे दीन इस्लाम के मुतालिक कुरान और हदीस की, यानी अल्लाह और उसके रसूल की फरमान को। ये मुसलमान, हर मुसलमान का ये दिमाग में ये बात होना चाहिए कि हमें और आपको कुरान हदीस पर ही अमल करना है, वरना बहुत से नेकी हम कर लें और हम बिदात के अंदर मुलविश हो जाएं या दीन में कुछ कमी कर दें, तो ऐसा शख्स नाकाम हो जाएगा और जहन्नम में चला जाएगा। इसीलिए हमें और आपको खुशी का मौका हो या गम का मौका हो, या घर में जनाजा हो या शादी हो या कारोबार करना है, हमें हर मामले में कुरान और हदीस में क्या कहा गया है वो देखना बहुत ज़रूरी है। और जब कोई बताए तो हमें और आपको, जब तक मैं संतुष्ट ना हो जाऊं, उनसे दलील मांगना चाहिए। क्या ये कुरान में है, हदीस में है, और अल्लाह से दुआ करते रहें, अल्लाह मैं तेरे दीन पर, महबूब दीन पर चलना चाहता हूँ, गुमराह नहीं होना चाहता हूँ, गलत बात पे चलना नहीं चाहता हूँ, मुझे सही बात मेरे दिल में डाल दे। और कोशिश यही होनी चाहिए कि हम लोगों से दलील मांगें। अगर कुरान में है और हदीस में है तो सर आंखों पर, और अगर कुरान हदीस में नहीं है, अब कोई बता रहा है ये भी दीन है, ये भी दीन है, तो ऐसे कितने चीज नए नए लोग ऐड करते जाएंगे, तो दीन का शक्ल ही बिगड़ जाएगा। तो ऐसे लोगों को हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिदअत पर चलने वाला बताया है, और ऐसे लोग जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह तबारक ताला हम सब की हिफाजत फरमाए, और दीन इस्लाम पर जो हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरीयत लेकर आए हैं उसके मुताबिक हमें और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। क्योंकि सहाबा, तबे ताबीन, औलियाए किराम, तमाम बुजुर्गान दीन, वो हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हूँ, कुतुब बख्तियार काकी हूँ, अलाउद्दीन कलियरी हूँ, ख्वाजा बाकी बिल्ला हूँ, मुजद्दिद अल-फिसानी हूँ, बहाउद्दीन ज़करिया हूँ, शाह रुकन आलम हूँ, जितने भी औलियाए किराम हैं सब कामयाब कैसे हुए? कुरान और हदीस पर चलकर, न कि किसी पीर की बात को मानकर, किसी मुरीद की बात को मानकर। बिल्कुल नहीं, हम गुमराह हो जाएंगे। हाँ, अगर कुरान हदीस की बात पीर साहब बता रहे हैं, मुरीद साहब बता रहे हैं, या आम मुसलमान बता रहा है, कुरान हदीस की बात है सर आंखों पर, और अगर कुरान हदीस में नहीं है हम उन बातों पर अमल नहीं करेंगे। अगर कर लिया तो जहन्नम में जाएंगे। दीन है, कोई खेल की चीज नहीं। तो मेरे भाइयों दोस्तों बुजुर्गों, हमें दलील मांगने की हमें आदत पड़ जाए, तहकीकात का जज्बा पैदा हो जाए, हम तहकीक करते रहें, और जो सही दीन पर, जो अल्लाह रसूल जिससे खुश होते हैं, जिस दीन से, उस पर अमल करना है। अगर कोई कुरान हदीस की बात बताता है सबकी बात मानेंगे, और अगर कुरान हदीस नहीं है, दीन नहीं है, अपने सगे माँ बाप की बात भी नहीं मानेंगे। पर आपसे एक बात ये भी कह दूं, बदतमीजी किसी से नहीं करना, उलझना किसी से नहीं। बहुत से जाहिल लोग होते हैं, ना अमल होता है ना इल्म होता है, वो जहालत पर आ जाते हैं, लड़ने भिड़ने पर आ जाते हैं, तो ऐसे लोगों से खामोशी इख्तियार करनी है। खैर, पूरी बात का निचोड़ ये है, हर मर्द कलमा पढ़ने वाला, हर औरत कलमा पढ़ने वाली से सबसे गुजारिश है कि हम कहीं दुनिया भी ना बिगाड़ दें अपना, और आखिर ना बिगाड़ दें। तो अल्लाह ताला ने ये महबूब दीन जो हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शरीयत लेकर आए हैं, जितना लेकर आए हैं उतने पर अमल करना है, कोई नई चीज पर अमल नहीं करना है। एक बात तो ये,
دوسری بات یہ ہے میرے بھائی کے دوستوں بزرگوں، اگر ہم دین پر چلیں گے جو قرآن حدیث میں ہے تو یہاں بھی کامیابی اور مرنے کے بعد آخرت میں بھی کامیابی اور جنت یقینی ہوگا انشاءاللہ۔ اور جو نئی نئی باتوں پر عمل کرتے ہیں جسے ہم بدعت کہتے ہیں، ان پر عمل کریں گے تو دنیا آخرت ہماری برباد ہو جائے گی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں ایک صحابی آئے جو دیہات کے رہنے والے تھے، انہوں نے آ کر آپ کی مجلس میں آپ کے روبرو بیٹھ کر کہا، یا رسول اللہ ہم پر نماز کتنے وقت کا فرض ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وقت کی نماز فرض ہے۔ انہوں نے کہا کچھ اور؟ کہا نفلی نماز پڑھنا چاہو پڑھ سکتے ہو۔ پھر انہوں نے صحابی کرام نے پھر دوبارہ پوچھا کہ روزہ ہم پر کتنا فرض ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سال میں 1 مرتبہ 1 مہینے کا روزہ فرض ہے۔ کہا اور ہم اگر روزہ رکھنا چاہیں؟ کہا نفلی روزہ رکھ سکتے ہو، فرض 1 ہی مہینے کا ہے۔ انہوں نے حج کے متعلق بھی سوال کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زندگی میں 1 بار فرض ہے، اور عمرہ کرنا چاہو کر سکتے ہو۔ زکوٰۃ کے متعلق پوچھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکوٰۃ تم پر فرض ہے، پر صدقہ خیرات تم کر سکتے ہو۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال جب صحابی نے کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتایا، تو صحابی رسول جب مجلس سے اٹھے اور جانے لگے تو کہا یا رسول اللہ جتنا آپ نے بتایا ہے اتنے پہ عمل کروں گا، نہ گھٹاؤں گا نہ بڑھاؤں گا۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائیں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے مخاطب ہو کے فرمایا اگر تم جنتی دیکھنا چاہتے ہو تو یہ شخص کو دیکھ لو، یعنی جو ویکتی دین میں نہ گھٹائے نہ بڑھائے، ایسے کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی بتایا ہے۔ تو میرے بھائیو دوستوں کو عاشق وہ ہے جو نبی اور اللہ کے فرمان میں کوئی نئی چیز جوش میں آ کے ایموشنل ہو کے نہیں یہ بھی کر سکتے ہیں یہ بھی کر سکتے ہیں، نہیں بھائی جوش نہیں چلے گا، ہوش کا کام ہے، دین ہے، کوئی کاروبار نہیں، کوئی دنیا کا چیز نہیں ہے۔ جتنا ہے اگرچہ عمل نہیں کر پا رہے ہو بات الگ ٹاپک ہے، پر عمل اتنا کریں جو دین میں ہے، اسلام میں ہے، اور یہی لوگوں کو تعلیم دینا ہے۔ یہ سب سے بڑا عاشق ہے جو اللہ رسول کی بات میں زیادتی نہیں کرتا، ملاوٹ نہیں کرتا، اور جو دین میں غلو کر دے ایسے لوگوں کو بدعتی کہا جاتا ہے، گستاخ کہا جاتا ہے۔ پر اللہ معاف فرمائے جو قرآن حدیث کی بات کرے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کے آگے کسی کی بات کو ترجیح نہ دے، اور بات بھی صحیح ہے، اسے ہم گستاخی میں شمار کر دیتے ہیں۔ خیر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور بھی آپ کے بارے میں، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو حدیث میں ایک بات یہ بھی آیا ہے کہ حوض کوثر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پانی پلا رہے ہوں گے، اور کچھ لوگ جب آ رہے ہوں گے تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے انہیں آنے دو، تو فرشتے انہیں روک دیں گے، یہ صحیح حدیث ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے ہمارے نبی انہیں آنے دو، فرشتے کہیں گے یا رسول اللہ یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کے بعد انہوں نے دین میں نئی نئی باتیں شامل کر دی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان سے منہ پھیر لیں گے۔ اب ذرا اس حدیث سے آپ غور کریں، یہ نہیں کہ یہ انہوں نے دین میں اضافہ کیا، ایڈ کر دیا نئی باتیں تو قریب آنے دو، نہیں، حضور نے منہ پھیر لیا۔ تو میرے بھائیوں دوستوں کو ایسے ہی کچھ جو ہے مشرک لوگ جب جہنم میں جا رہے ہوں گے، یہ میں اور دوسری حدیث سنانے لگا ہوں، مشرکوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا تو وہ لوگ اللہ تبارک تعالیٰ سے کہیں گے آج ہم جہنم میں جا رہے ہیں، پر ہمارے ساتھ ہمارے ان پیر صاحب کو بھی جہنم میں ڈالو جن کی بات پر عمل کر کے ہم آج گمراہ ہو گئے، ناکام ہو گئے۔ اللہ تبارک تعالیٰ فرمائیں گے میں ان کو بھی اور تم کو بھی جہنم میں ڈالوں گا اور دگنا عذاب دوں گا، اور تم کو عقل دیا تھا، تم نے عقل کیوں استعمال نہیں کیا؟ ہمیں سوال کرنے کا، دلیل مانگنے کا جذبہ ہونا چاہیے، اور بدتمیزی سے نہیں۔ بعض ہوتے ہیں نوجوان بڑے جوشیلے ہوتے ہیں، وہ ادب کھو دیتے ہیں، بدتمیزی پر آ جاتے ہیں، یہ جہالت ہے۔ ہمیں دلیل مانگنا چاہیے، قرآن میں ہے، حدیث میں ٹھیک ہے، نہیں ہے عمل نہیں کریں گے، دین ہے، دنیا کی چیز نہیں ہے، مکمل ہو چکا ہے۔ قرآن پاک کی آیت میں بات آتا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا ہے اور تم پر نعمتیں پوری کر دی ہیں، اور میں نے اسلام کو تمہارے لیے دین کے روپ میں پسند فرما لیا ہے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ دین اسلام کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرما لیا ہے۔ تو جو چیز مکمل ہو چکی ہو میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، اس میں ہمیں اور آپ کو نئی باتوں کو ایڈ نہیں کرنا ہے۔
احتیاط برتنا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ دین ہے، کوئی کھیل نہیں ہے۔ ہمیں اور آپ کو یہ جاننا بہت ضروری ہے ہر موقع پر، کیا نبی نے کہا ہے، نبی نے کیا ہے، صحابہ کرام نے کہا ہے، یا صحابہ کرام میں سے کسی نے کیا ہے تو ٹھیک ہے، کیونکہ 3 زمانہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بتایا ہے۔ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا زمانہ، دوسرا زمانہ صحابہ کرام کا، اور تیسرا زمانہ تبع تابعین کا۔ تو ہمیں اور آپ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، اگر یہ عمل صحابہ کرام نے کیا ہے یا حضور نے پسند فرمایا ہے تو دین ہے۔ اللہ کا حکم، نبی کی سنت ہی دین ہے، تیسرا کوئی چیز دین نہیں ہے۔ یہ ہمیں اور آپ کو اور سارے مسلمان بھائیوں کو دماغ میں اس بات کو بٹھا لینا چاہیے، اور ایمان کا ایک مضبوط یہ کڑی بنا لینا چاہیے کہ کوئی چیز ہمیں نیا چیز ایڈ نہیں کرنا ہے۔ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور غلط بات اور جو